الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وقال تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين محترم ومكرم معز السامعين الكرام اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل ہوا ہے احسان ہوا ہے اس ذات کریم کا بے انتہا احسان ہم لوگوں پر ہوا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو جمعہ کا اہم فریضہ ادا کرنے کے لیے اپنے گھر پہ بلایا اپنے در پہ بلایا دوستوں اور بزرگوں یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے یہ اللہ کی بہت بڑی دین ہے یہ اللہ کی بہت بڑی عطا ہے الحمدللہ اللہ رب العزت نے ہمیں اس کے گھر میں بلایا اور ساتھ ساتھ مزید کرم یہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو اللہ کی بات سننے کی توفیق عطا فرمائی کیونکہ بات جو چل رہی ہے کوئی معمولی آدمی کے بارے میں نہیں نہ کوئی ایم ایل اے کے بارے میں نہیں نہ کوئی ایم پی کے بارے میں نہیں نہ کوئی بڑا مالدار کے بارے میں نہیں نہ کوئی فقیر و غریب کی بات نہیں بات جو چل رہی ہے اس شہنشاہ کی چل رہی ہے جس نے آسمانوں کو بنایا بات جو چل رہی ہے اس شہنشاہ کی چل رہی ہے جس نے زمینوں کو بنایا بات جو چل رہی ہے اس شہنشاہ کی چل رہی ہے جس نے ہوا کو چلا رہا ہے جس نے سمندروں کو چلا رہا ہے جس نے سارے دنیا کے نظام کو چلا رہا ہے جس نے بارشوں کو برسا رہا ہے جس نے زمین سے گلے کو اگا رہا ہے دوستو ایک بیج لے جا کر ہم جب زمین کے اندر بوتے ہیں تو دوستو ہم ایک زمین کے اندر ایک بیج ہی بوتے ہیں جب اس کو پانی پہنچاتے ہیں تو دوست اس سے پودا کیسے نکل آیا اور وہ پودا بڑا کیسے ہوا اور اس کو پتے اور اس کو پھاٹے اور اس کو کتنی کتنی رقم رقم کے پھولے پھر اس سے پھل نکل رہا ہے دوستو ہم نے تو ایک چھوٹی سی بیج ڈالی تھی ایک چھوٹی سی بیج ہم نے ڈالی تھی جس بیج کے سبب اللہ رب العزت نے اتنا بڑا جھاڑ کو ٹہرا دیا کہ جس کو ہم ہاتھ سے بھی ہلا نہیں سکے زمین کے اندر بویا تھا وہ کیا تھی جس کو ہم پھونکے تو بھی اڑ کر چلے جائے تو دوستو میں یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر جو بات چل رہی ہے اس شہنشاہ کی چل رہی ہے جس کا نظام ساری دنیا کی چیزوں پر ہے آج دنیا کے اعتبار سے دنیاوی اعتبار سے لوگ دنیا سب پر حکومت چلاتے ہیں لوگ دنیا سب پر حکومت چلاتے ہیں یہ ملنے ہیں تو اس کا جتنا سسٹم ہے اس کا جتنا ایریا ہے اس کے اندر وہ حکومت چلاتا ہے لیکن چلاتا تو صحیح ہے لیکن لوگوں کے اوپر چلاتا ہے اس کو جاندار چیزوں پر چلائیں گے لیکن اللہ تبارک و تعالی اتنی بڑی طاقت والا ہے اتنی بڑی قدرت والا ہے ایسی حکومت چلاتا ہے جس کی حکومت انسانوں پر بھی چلے گی جس کی حکومت جانوروں پر بھی چلے گی جس کی حکومت شیر پر بھی چلے گی جس کی حکومت چیتے پر بھی چلے گی جس کی حکومت ہاتھی پر بھی چلے گی جس کی حکومت اس دنیا کے ہر ہر چپے چپے ہر ہر کونا زمین میرے اللہ کے حکم کے تابع ہے اللہ تبارک و تعالی کی حکومت زمین پر چلے گی آسمانوں پر چلے گی ہواؤں میں چلے گی سمندروں میں چلے گی دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے دنیا کے اندر کوئی ایسی شے نہیں ہے دنیا کے اندر کوئی ایسی پراپرٹی دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو میرے اللہ کے حکم سے نہیں ہو دوستو جب اللہ کی بات چل رہی ہے اور ہم دھیان سے نہ سنیں اللہ اکبر اللہ ہماری حفاظت فرمائے تو بھائی سب ساتھ سنیں گے نہیں کیا سنیں گے اللہ کی بات سنیں گے کس نیت سے سنیں گے جو بھی بات آئے گی ہم اس پر عمل کریں گے کبو جمعہ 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 جمعہ
کب یہ جمعہ کہے گا تو پھر جمعہ, یہ جمعہ کہے گا تو پھر جمعہ. نہیں بھائی, اللہ ہماری حفاظت فرمائے, اللہ ہماری حفاظت فرمائے. جمعے کے مسلمان ہو, اس کے مسلمان ہو گئے, جمعے کے مسلمان ہو گئے, اللہ ہماری حفاظت فرمائے. دوستو میں دراصل جو آپ کے سامنے بات کرنا چاہتا تھا, جس بات کو میں چھیڑنا چاہتا تھا, وہ بات ہے نماز. دوستو آج ہم جو نماز پڑھ رہے ہیں, ہم جو اللہ کو گھر کر آ کر اللہ کے گھر کے اندر جو عبادت کر رہے ہیں, وہ نماز کی حقیقت کیا ہے, اصل میں نماز کیا ہے, نماز کیوں پڑھتے ہیں, نماز کیا چیز ہے, نماز کے اندر جو چیزیں پڑھی جاتی ہیں اس کا مطلب کیا ہے, اس کا معنی کیا ہے, ارے وہ نماز کیوں پڑھنا چاہیے, ان باتوں سے ہم خالی ہیں. نماز ہم آ رہے ہیں جمعہ سے جمعہ کو آئیں گے, اور کوئی تو عید کی نماز, رمضان تو بقرعید, بقرعید تو رمضان, بولو رمضان تو بقرعید, بقرعید تو رمضان, دو نماز اس کی زندگی میں. اور بعض مسلمان ایسے بھی ہیں جو عید کے دن بھی پلو ڈال لیں گھر میں, پتھر تھی پلو ڈال لیں خالی گھر میں سوئے. دوستو ہم نماز کے بارے میں کچھ بھی واقف, نماز کیا چیز ہے, نماز کیسی عبادت ہے, نماز کی حقیقت کیا ہے. ارے ہماری نماز بچپن میں جو بچپن میں جس طریقے سے ہم نماز پڑھتے تھے, ہماری عمر 50 سال ہو گئی, ہماری عمر 40 سال ہو گئی, ہماری عمر 55 سال ہو گئی, ہماری عمر 60 سال ہو گئی, ہم نے آ کر رکعت بن رہے ہیں لیکن ہماری نماز میں جان نہیں, ہماری نماز وہ نماز نہیں رہی. نماز کا طریقہ کیا ہے, کیا پڑھنا, کیسے پڑھنا, کیوں پڑھنا, اس کا ترجمہ کیا, اس کا مطلب کیا ہے, ان باتوں سے ہم خالی ہیں دوستو, ان باتوں سے ہم خالی ہیں, اللہ ہماری حفاظت فرمائے. دوستو ہمارے بڑے نماز کے 5 طریقے بتائے, حضرت فرماتے ہیں 5 درجے والی نماز. پہلے درجے والی, کبھی پڑھ لیا کبھی نہیں پڑھ لیا, کبھی جمعہ نہیں تو رمضان, یہ نماز فرماتے ہیں یہ نان سٹاپ گاڑی ہے, ڈائریکٹ جہنم میں جائے. ایسی نماز جو نماز میں اتنا سستی کرتا ہو, جبکہ اللہ تبارک تعالیٰ روزانہ 5 مرتبہ مؤذن صاحب کے ذریعے بلا رہا ہے, میں بڑا ہوں, اللہ وہ اکبر, اللہ وہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, حیا علی الصلاح, آؤ نماز کی طرف, حیا علی الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف. اللہ 5 مرتبہ بلا رہا ہے پھر بھی یہ بندہ نماز. دوستو پہلا طریقہ, پہلا اسٹیج کیا ہے, نماز کبھی پڑھ لے اور کبھی نہیں پڑھے. اور دوسرا اسٹیج, آئے گا نماز کو مسجد کو آئیں گے, وضو کرنے کا ہوگا, رکعت بھر کو اللہ اکبر بول کو بولتے میں شروع ہو جاتا, ہاں سے کھیت کو چلے آتا, نماز میں شروع ہوتا, نماز میں کھڑنے کا دے, مگر اللہ اکبر کر تو بھرنے کا تو کھیت کو چل کے رہتے. ایک پچاس سال گولے کاٹنے پر امام صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ارے میں نماز میں تمہیں جب خیال آتا, رکعت ہونے رہتی تجارت کو چل گئے رہتے, رکعت ہونے رہتی بیپار کو چل گئے رہتے, کیا رکعت ہم کو چھوڑے تھے, خیال آئے کان کان کی, کدھر کدھر کی, کان کان کی گھوم کو پورا دو پھرنے کہہ رہے تھے, رکعت ہونے کا تو ختم. اللہ اکبر, 5 وقت کی نماز وہ کیسی, بچپن سے بچپن تک بچے ہرے سے نماز پڑھنے کی 50 سال آ گئے, 60 سال آ گئے, نماز پڑھو اللہ اکبر, رکعت پڑھو تو گھر کو چلے گئے, رکعت پڑھو تو کھیت کو چلے گئے, رکعت پڑھو تو دکان کو چل گئے, رکعت پڑھو تو کاروبار میں چل گئے, دنیا کے کاموں میں چل گئے. ادھر اس خیال وہ آتا ہے, خیال آتا ہے نماز کے اندر دھیان نہیں, اللہ کے سامنے کھڑنے کے سلسلہ میں اسی میں پوری نماز ختم ہونے پر امام صاحب السلام علیکم و رحمۃ اللہ بولے تو یہ نماز کیا فائدہ دے گی, یہ نماز کچھ بھی فائدہ نہیں دے گی. یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ناشتہ پڑی ہے, یہ بھی سیدھا جہنم میں لے جائے گی. یہ دوسرا طریقہ ہے, پہلا طریقہ نماز اس نے آپ کبھی پڑھنا کبھی نہیں پڑھنا, جمعہ رمضان تو بقرعید, یہ بولے یہ سیدھا ناشتہ پڑی جہنم میں جائے گی. دوسرا طریقہ 5 وقت کی نماز کو آتا اللہ اکبر کر رکعت ختم, کھیت میں, دکان میں, کاروبار میں, بیوی بچوں میں, دنیا کے کاموں میں, دنیا کے آفسوں میں, یہ سو بھی خیال,
دوستو اللہ ہمارے پاس. یہ نماز ہے. یہ بات حضرت فرماتے ہیں, ایک آدمی ایک بار امام صاحب کیا کرے, نماز سن رہی بھائی سب جیسا تھا, ہاں نماز پڑھا لکھے کرے امام صاحب, ذرا کنفیوز ہو گئے, کنفیوز ہو جاتی نا نماز معمولی چیز, شیطان دھوکے میں ڈال لاتا نماز کھڑے کرتے, شیطان بہت دھوکے میں ڈالتا. تو امام صاحب کیا کری, چار رکعت جاگو تین رکعت پڑھا, تین رکعت پڑھے تو اب دو ٹیم ہو گئی, ادھر ایک گروپ ادھر ایک گروپ, ادھر والے بولتے چار رکعت, ادھر والے بولتے تین رکعت. تو اپوزیشن پارٹی ادھر سے انہوں بولے تو انہوں بولتے ادھر نہیں چار پڑے نہیں تین ایک پڑے, بیچ میں بڑھے تو اس کو نہیں بھائی آج امام صاحب تین رکعت بھی پڑھیں بولے. اب دو جنے اب تک ادھر ٹیم لگ رہے تھے, دو جنے سیدھا بڈھے کو پڑھا گیا, ہمیں چار بولتی انہوں تین بولتے, تم کا تین بولتا ہے کیسا بولتا تو تین اور بڑھے بھی بولے کہتے کیا بھی نہیں بھا, میں رکعت بھرنے کو چار رکعت میں میرے کو چار دکانہ ہے, چار دکانے کی ایک رکعت میں ایک ایک دکان کا حساب کرتا ہوں, میں تین میں دکان کا حساب بھی پورا کرا رہی, امام صاحب سلام علیکم ورحمۃ اللہ بول رہے ایک ایک رکعت میں ایک ایک دکان کا حساب, تیسرے بھائی تین میں دکان کا حساب کر لے تو تین میں دکان کا حساب پورا کرا رہی, امام صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ بولے, یہ کیسا ہوتا تین میں کر دوسرا. دوستو ایسی ہماری نماز ہے, یہ دوسرے درجے والی نماز, رکعت بھلے جو اللہ کا دھیان نہیں, اللہ کے سامنے کھڑنے کے بعد بھی اللہ کا دھیان نہیں, اللہ اکبر اللہ ہماری ساتھ ہے, یہ ہماری نماز تیسری درجہ. بولے تیسرا درجہ یہ ہے کہ نماز آگے آئیں گے وضو کرنے کر آ کر کھڑیں گے اللہ کے سامنے کھڑیں گے اللہ اکبر بولتے میں کھڑتے اللہ کا دھیان آتا, پھر شیطان گھر کا خیال ڈالتا, شیطان دکان کا خیال ڈالتا, شیطان بچوں کو خیال ڈالتا, شیطان کھیت کاروبار کا خیال ڈالتا, پھر بھی انہیں ذہن بدلا تھا یہ میں اللہ کے سامنے کھڑتا ہوں, میں کس کے سامنے کھڑتا ہوں, میں اللہ کے سامنے کھڑتا ہوں, وہ دھیان کو بدلا تھا, وہ اللہ کا یہ دھیان لاتا, یہ ایسا کھڑ گا پھر ادھر کو اسے خیال آتا, پھر بھی ادھر میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, پھر اسے خیال آتا پھر بھی میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, خیال پیدا کرتا اللہ کا خیال پیدا کرتا میں اللہ کے سامنے, یہ تیسرا درجہ ہے. یہ بولتے ہیں معاف حنون ہے, یہ نماز کیا ہے معاف حنون ہے, اللہ اس کو معاف کر کر جنت میں بھیجے گا, یہ کتنا درجہ ہے تیسرا درجہ. اور ہے چوتھا درجہ, آ کر رکعت بھنگ کریں گے کھڑے ہو جائیں گے اللہ اکبر, جو ہی اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں گے تو اللہ کے دھیان میں لگ جائے گا, کچھ بھی خیال نہیں, اللہ تعالیٰ سے تعلق لگ جائے گا, نماز میں کھڑے ہو جائیں گے, پوری نماز ہونے تک اس کو دوسرا خیال نہیں, یہاں سے نماز کے برکات شروع ہوں گے, یہاں سے نماز کے انوارات شروع ہوں گے, یہاں سے اللہ سے ایسی نماز پڑھ کر دو رکعت پڑھ کر جو چاہے وہ لے سکتے. آج ہماری نماز ہے نا, یہ دو رکعت پڑھ کر اللہ سے جو چاہے وہ لے سکتے ہیں, کیسا رکعت بھر کر جو ہی رکعت بھرنے کا چوتھا درجے والا بندہ جو ہی کھڑے ہو جائے گا, میں اللہ کے سامنے کھڑا ہو مجھے اللہ دیکھتا ہے, میں اللہ کے سامنے کھڑا ہو مجھے میرا اللہ دیکھتا ہے, پوری نماز اسی خیال میں اسی خیال میں. اور پانچواں درجہ, جو ہی رکعت بھر کر کھڑے ہو جائیں گے, جو ہی رکعت بن کر کھڑے ہو جائیں گے وہ نماز ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہو جائے گی. دوستو آنکھوں کی ٹھنڈک کا مطلب یہ نہیں کہ آنکھوں کے اوپر آئس گڈے لا کر رکھتے نماز میں, یہ مطلب نہیں ہے, نماز میں جو ہی کھڑا ہو جائے گا اسے اللہ کے انوارات اللہ کا نور دکھنے لگے گا, نماز وہ چیز ہے نماز کے ذریعے سے بندہ اللہ کے نور کو دیکھ سکتا ہے. دوستو آج ہماری نماز ہے نا, جو ہی رکعت بھر کر کھڑے ہو جائے گا اسے اللہ کا نور دکھتا ہے, وہ ادھر اتنا مست ہے اتنا مست ہے, تین صحابی کا دو صحابی کا واقعہ ہے.